بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللہ کی فضل اور اس کی توفیق سے آج کی تراویح میں 23 پارہ کی تلاوت کی گئی، جس میں سورہ یاسین، سورہ صافات، سورہ سعد اور سورہ زمر کی کچھ آیتیں شامل ہیں. سورہ یاسین کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک پیغام دیا ہے. عام طور سے آپ بار بار سنتے ہوں گے، سائنس والے کہتے ہیں کہ زمین گھومتی ہے، سورج اپنی جگہ پر قائم ہے. تو سائنس وغیرہ کیا ہے؟ کوئی ایسا تو نہیں کہ آسمانی چیز ہے. انسان نے دنیا میں جو علم حاصل کیا، دنیا کی کھوج اور تلاش میں انسان کے علم نے جو ترقی کی ہے، وہی علم سائنس ہے. یعنی کائنات کی دریافت میں انسان نے جو کچھ محنت کر کے پایا ہے، اسی کو سائنس کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم. سورج چلتا ہے مستقل، اس کا ایک مستقر ہے، کہاں پہنچنا ہے، کہاں سے نکلنا ہے. اور روزانہ سورج ایک ہی جگہ سے نہیں نکلتا ہے. آپ دیکھیں کہ گرمیوں میں سورج کے نکلنے اور ڈوبنے کی جگہ الگ ہے، سردیوں میں نکلنے اور ڈوبنے کی جگہ الگ ہے. اسی لیے اللہ نے کہا کہ رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو، دوسری جگہ کہا رب المشرقین والمغربین، تیسری جگہ کہا رب المشارق والمغارب. یعنی سورج کے نکلنے کی مشرق میں کئی جگہیں ہیں، وہ پوری سمت ہے، اللہ جہاں سے چاہتا ہے. آپ ٹھنڈی اور گرمی میں دیکھیے دن کا چھوٹا اور بڑا ہونا. اور اس کے بعد چاند کی اللہ نے منزلیں مقرر کی، اور ایک وقت آتا ہے کہ چاند کیا ہو جاتا ہے، کالعرجون القدیم، والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القدیم. ایک ٹہنی کی طرح سے، پرانی جو ٹہنی ہوتی ہے لکڑی کی، چاند ایک وقت آتا ہے کہ اس طرح ہو جاتا ہے. ابھی چاند نکلے گا، آپ دیکھیے گا لکڑی کی شاخ کی طرح باریک، پھر دھیرے دھیرے بڑھتے بڑھتے بدر کامل ہو جاتا ہے. لشمس ينبغي لها ان تدرك القمر، سورج چاند کو پکڑ نہیں سکتا ہے، چاند سورج کو پکڑ نہیں سکتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سورج مشرق سے نکل کر مغرب میں ڈوبتا ہے، اور اللہ کا سجدہ کرتا ہے، اور طلوع ہونے کی اجازت مانگتا ہے، اجازت مل جاتی ہے. ایک وقت آئے گا کہ وہ اجازت نہیں پائے گا، کہا جائے گا کہ جہاں سے آیا ہے وہیں چلا. جب وہ وقت ہوگا کہ سورج مشرق کے بجائے مغرب سے نکلے گا، اور پھر اس کے بعد توبہ قبول نہیں ہوگی. تو انسان کے علوم ترقی کرتے رہتے ہیں دنیا کے، اس لیے اس طرح کی چیزوں سے کبھی دھوکہ نہیں کھانا چاہیے کہ سورج اپنی جگہ قائم ہے، زمین حرکت کر رہی ہے. اب آ گیا میڈیا میں، اخبار میں، تو لوگوں نے کہا چلو اب یہی ترقی ہے. قرآن میں اللہ نے جو بیان کر دیا وہ ثابت ہے، مستمر اور قائم ہے. انسان کا علم گھٹتا بڑھتا رہتا ہے. آج ایک ریسرچ آئی ہے، 2-4 سال کے بعد سائنس والے دوسری ریسرچ پیش کر دیتے ہیں کہ ایسا نہیں، ایسا ہے، یہ چیز نقصان دہ ہے. 2 سال کے بعد پھر آئے گی ریسرچ کہ نہیں فلاں چیز کھانے پینے میں فائدہ ہے. یہ انسانی علم ہے، یہ گھٹتا بڑھتا ہے، اس کا عروج و زوال ہے، لیکن وحی کا جو علم ہے وہ ثابت اور قائم ہے. اسی لیے چاند پر جانے والا جو میٹر ہے، دنیا بھلے سے پورا یقین کر لے اور سب ہے کہ چاند پر آبادی ہو گئی، سائنسداں پہنچ گئے، بڑی جرات کے ساتھ اس زمانے میں شیخ عبدالعزیز بن باز رحمۃ اللہ علیہ سعودی عرب کے بڑے مفتی تھے عالم اسلام کے، فتویٰ دیتے تھے کہ جو لوگ چاند پر جانے کی بات کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں کہ چاند نکلنے کی گواہی اگر لینا ہو تو
तो इनकी गवाही तक नहीं कबूल की जाएगी। चांद निकलने की गवाही दो ईमान वालों की गवाही होती है, इसलिए सुन लीजिए। लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो जो कहते हैं वो सही कहते हैं, कुछ चीज़ें वक्त पर जाहिर होती हैं, अगर आँखों से आप देख लीजिए तो यकीन है, वरना वो तो आसमान ज़मीन, एक आसमान से दूसरे आसमान की दूरी 500 साल हजारों साल के ऊपर, सातवां आसमान वो खला में घूम कर कह देंगे कि हम यहाँ गए थे, देखो यहाँ से सेटेलाइट से तस्वीर भेज दिया, वो भेज दिया। इंसान कुछ भी कर सकता है। इसीलिए आप एक और मसला जान लें, जैसे चोरी करना, बदकारी करना और दूसरे जराइम में गवाह मुकर्रर हैं, तो अहले इल्म से फतवा पूछा गया कि इस वक्त अगर गवाह ना मिले चोरी का, तो ये जो सीसीटीवी कैमरा है क्या ये दलील के तौर पे काम कर सकता है कि भाई गवाह नहीं है लेकिन कैमरे का आंखों देखा है? तो अहले इल्म का यही फतवा है कि कैमरे से मदद ली जा सकती है, लेकिन 100% इस पर भरोसा नहीं किया जाएगा। कैमरा एक टेक्नोलॉजी है, कब कैसे कहाँ घुमा दें, इसलिए 100% इस पर भरोसा नहीं करेंगे। आपने देखा होगा कि जब जंग खलीजी जंग में अमरीकी फौजें आई थी, तो अमरीकियों को काबा के अंदर दाखिल होते हुए दिखाया गया था। वो फौजें कहाँ थी? काबा से 1800 किलोमीटर दूर थी, समुन्द्र के किनारे, लेकिन उनको दिखाया कहाँ गया? हरम के अंदर, काबा के अंदर दाखिल। तो कैमरे में, कैमरा इंसान ही का बनाया हुआ, जब चाहे उससे खिलवाड़ कर सकता है, कुछ भी कर सकता है, तो वो मुकम्मल उस पर भरोसा नहीं किया जाएगा। बाद चीज़ों को जानने में काजी जज फैसला देते वक्त उससे मदद ले सकता है, लेकिन मुकम्मल जो भी नई टेक्नोलॉजी है अल्लाह के कलाम या दीन के बारे में मदद ली जाएगी जदीद उलूम से, लेकिन उन पर मुकम्मल एतमाद नहीं किया जाएगा। यही मामला सूरज और चाँद का है। अल्लाह ने एक अकीदे की और एक अहम चीज़ बताई। दूसरी चीज़, हमारा अकीदा है कि एक वक्त आएगा कि दुनिया फना हो जाएगी, मगर दुनिया कैसे फना होगी? सूर फूंका जाएगा। ये सूर क्या है? एक आवाज़ अल्लाह के फरिश्ते को अल्लाह ने हुक्म दे रखा है, और एक चीख, वनुफिखा फिस्सूर फइज़ा हुम मिनल अज़्ज़ास इला रब्बिहिम यंसिलून, दूसरी जगह की फइज़ा नुफिखा फिस्सूर नफ़खतुन वाहिदा। एक सूर, एक आवाज़, एक सायरन बजेगा और पूरी दुनिया बेहोश होकर के हिलाक होकर गिर जाएगी, दुनिया ख़त्म हो जाएगी। फिर एक सूर फूका जाएगा कि दुनिया उठ जाएगी अपनी कब्रों से, और जो जहाँ है मुर्दा है जिंदा होकर उठ जाएगा। ये कुव्वत अल्लाह के पास है। एक वक्त में सबको मौत दे देना, ये आखिरी वक्त में क़यामत के करीब जब वक्त आएगा, जब दुनिया की हिलाकत या फिर दुनिया की को दोबारा उठाए जाने की ताकत और कुव्वत अल्लाह के पास है। अल्लाह ने अपने फरिश्तों को इसका हुक्म दे रखा है, और उसके बाद क़यामत के करीब सूर फूका जाएगा। एक सूर होगा कि चीख से लोग मर जाएंगे, एक करीब में एक और सूर फूका जाएगा कि लोग अपनी कब्रों से उठ जाएंगे। इनकानत इल्ला सैहतन वाहिदतन फैदा हुम जमीउल लदैना मुहदरून, सब के सब हाजिर हो जाएंगे। ये कुव्वत अल्लाह के पास है, और हमारा ईमान और अकीदा है कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। तीसरी चीज़, इंसान की एक तमन्ना होती है लंबी उम्र तक जीने की, ज़्यादा जीने की। तमन्ना करने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन ज़्यादा जीने की तमन्ना कैसे की जाए? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ होती थी, अल्लाहुम्मा इन्नी औदु बिका अन उरद इला अर्दरिल उमर, ऐ अल्लाह मैं तेरी पनाह चाहता हूँ कि अर्दरिल उम्र मुझे मिले, यानी ऐसी लंबी उम्र जिसमें आदमी सबका मोहताज हो जाए, ऐसी उम्र से आप अल्लाह की पनाह चाहते थे। 63 साल में आपको अल्लाह ने दुनिया से रुख्सत किया, किसी की कोई मोहताज भी नहीं। आज देखिए कोई 6 महीना 8 महीना बिस्तर पर होता है, सारे लोग परेशान हो जाते हैं। और लंबी उम्र का एक बड़ा नुकसान यह होता है कि आदमी जैसे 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 60-70 साल उम्मत मुहम्मदिया की तबई उम्र है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी उम्मत के लोगों की उम्रें 60 और 70 के बीच में होंगी, और कम लोग होंगे जो इससे ऊपर जाएंगे। आज देखिए 60-70 ये परसेंटेज है जीने का, कुछ लोग 80-85-90 जाते हैं, कोई 40-50 में चला जाता है, लेकिन अमूमी तनासब 60-70 का है। वो उम्र जो अल्लाह ने दी है 60-70, अब जो 70-75-80 के ऊपर जाता है वो क्या होता है?
فرمائے کہ وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ، کہ ہم جس کو لمبی عمر دیتے ہیں اس کی جو پیدائش کی جو زندگی ہے، یعنی لمبی عمر جتنا زیادہ ہوگی وہ پیچھے کی طرف لوٹتا ہے، یعنی اس کی عقل بچوں والی ہو جائے گی، اس کے جسم کی جو طاقت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، وہ جسم کی طاقت بچوں والی ہو جائے گی، ہر چیز کا وہ محتاج ہو جائے گا۔ تو فرمائے کہ وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ، یعنی الٹ دیتے ہیں، جیسے پیدائش میں ہر چیز کا محتاج ہوتا ہے، عقل نہیں ہوتی، کم ہوتی ہے، ساری چیزیں، تو ایک عمر ہے جہاں تک انسان پہنچ کر کے رک جاتا ہے، اس سے لمبی عمر ہوئی تو پھر وہ بالکل بچپنے والا وقت آ جاتا ہے۔ فرمائے کہ وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ، کیا لوگ اس کے باوجود سمجھ نہیں رکھتے کہ عقل اور جسم کی قوت اس عمر میں بچوں جیسی ہو جاتی ہے۔ سورہ یاسین کے بعد سورہ صافات، اللہ تعالیٰ نے سورہ صافات میں مختلف انبیاء کا ذکر کیا، نوح علیہ السلام کا اور ابراہیم علیہ السلام کا ذکر بڑی تفصیل سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نوح علیہ السلام اللہ کے رسول تھے اور ان کی قوم نے نافرمانی کی، اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک کیا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا بڑی تفصیل سے کہ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو قلب سلیم عطا کیا، اور نبوت کے سلسلے میں فرمایا کہ انہی کی قوم سے، انہی کی نسل سے ابراہیم تھے، انہی کی جماعت اور گروہ سے، وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ إِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ۔ قلب سلیم جس کے پاس ہوتا ہے وہ شرک کو کبھی نہیں برداشت کرتا ہے۔ قلب سلیم کا مطلب صاف ستھرا دل جس میں غیر اللہ کی محبت نہ ہو، توحید خالص، اللہ کی توحید کے سوا کوئی چیز نہ ہو۔ تو ابراہیم علیہ السلام کے قلب سلیم ہی کا یہ ثمرہ تھا کہ جب اپنی قوم کے لوگوں کو بت پوچھتے ہوئے دیکھا تو پوچھ دیا، فطرت سلیمہ تھی کہ تم کیا کر رہے ہو، اپنے ہاتھوں سے پتھر تراشتے ہو، پھر ان کو معبود بناتے ہو، ان کی عبادت کرتے ہو، اور اس کے بعد پھر لے جا کر کے ان کو بہا دیتے ہو، پھینک دیتے ہو۔ آج جو صورتحال ہے، آپ دیکھیں کہ بعض تہواروں میں غیر مسلم معبود اور دیوتا بناتا ہے، گنپتی وغیرہ میں، اور دس دن بہت احترام ہوگا، دس دن کے بعد اس کو اٹھا کے پھینک دے گا سمندر، تالاب، ندی میں۔ قلب سلیم جس کو ہوگا وہ کبھی بت پرستی کی طرف نہیں جائے گا۔ بت انسان کا تراشا ہوا ہے، درگاہوں یا قبروں پہ جو سجدہ کر کے بزرگوں سے آدمی مانگتا ہے، قلب سلیم جس کے پاس ہوگا کبھی اس کو اچھی نگاہ سے نہیں دیکھے گا۔ عام طور سے چاند کا میٹر جب بھی آتا ہے تو ہر دم ایک آواز اٹھے گی، ابھی کیا 32ویں آئے گی تو دیکھیے گا کتنا جو ہے ہنگامہ ہوتا ہے۔ اگر صاف چاند نہیں آیا تو پھر دیکھیے، جس کو دیکھو وہی مفتی، جس کو دیکھو وہی علماء پہ کلام کر رہا ہے، گفتگو کر رہا ہے۔ اور کچھ لوگ کہیں گے دیکھو علماء نے ملت کو بانٹ دیا، الگ الگ عید ہو گئی، امت بکھر گئی، اتنا زیادہ ان کو درد ہوتا ہے۔ لیکن امت عید اور رمضان کی وجہ سے نہیں بکھرتی، یہ تو نبی کے زمانے میں، حضرت معاویہ کے زمانے میں ہوا، شام میں الگ عید ہوئی، روزہ رکھا گیا، مدینہ میں الگ، اس کا کون سا بڑا مسئلہ ہے؟ امت مسلمہ کلمہ پڑھے لا الہ الا محمد رسول اللہ کا، سجدہ کرے درگاہوں پہ، مانگے بتوں سے، یا اگر مانگتی نہیں تو آپ دیکھیں سیکولر طبقہ جو ہمارے ملک میں ہے، ووٹوں کی سیاست، وہ بیچارے کی جو بھی نیکی رہتی ہے لے جا کر کے وہ کسی بھی مورتی مندر پہ چڑھاوا چڑھا کے وہ بھی برباد کر دیتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ قلب سلیم نہیں ہے، تو مردہ ضمیر ہے۔ انسان دنیا میں ترقی کے لیے بہت سارے جائز مرحلے ہیں، بہت سارے علماء اور بہت سارے قائدین گزرے، لیکن شرک سے سمجھوتا کیے بغیر انہوں نے عوام کی خدمت کی ہے، ملک کی خدمت کی ہے، ملت کی خدمت کی ہے۔ یہ کمزوری ہے ایمان کی، توحید کی کمزوری ہے، کہ آدمی دنیاوی مفاد کی خاطر بہت جلدی وہ بدل جاتا ہے، سمجھوتا کر لیتا ہے۔ تو اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیا کہ کس طرح انہوں نے سارے مراحل کو طے کیا، یہاں تک کہ آگ میں ڈالے جانے کو برداشت کر لیا، گھر سے والد نے نکال لیا اسے برداشت کر لیا، لیکن اس کے باوجود جب اللہ نے آزمایا تو بیٹے کی قربانی طلب کر کے آزمایا، یعنی آزمائش پر آزمائش، پھر کعبے کی تعمیر ہوئی۔ لیکن جب ہر چیز میں کھڑے نکلے تو اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام پر سلام بھیجتا ہے، وَسَلَامٌ عَلَىٰ ابراہیم۔ یہ کتنی بڑی خوش نصیبی ہے
کہ اللہ کسی پر سلام بھیجے. اور ہمیں حکم دیا جب نماز پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد. نبی پر درود و سلام بھیجتے ہیں, آل ابراہیم پر, ابراہیم علیہ السلام پر درود و سلام, برکت کی دعا. یہ توحید کی خوش نصیبی ہے, توحید پہ جمع رہنا. اور اللہ نے ہمیں اسی کا سبق دیا کہ بندہ توحید سے کبھی سمجھوتا نہ کرے, شرک کو کبھی عزت کی نگاہ سے مومن نہیں دیکھتا, نہ مشرک کو کبھی اس نگاہ سے دیکھے کہ یہ بھی ہمارا جنت میں چلا جائے گا, شرک پر رہتے ہوئے مغفرت ہو جائے گی, یا شرک پر رہتے ہوئے آدمی سوچے کہ امت متحد ہو جائے. امت کبھی شرک پر رہتے ہوئے متحد نہیں ہوگی جب تک کہ شرکیہ کاموں سے وہ توبہ نہ کر لے. اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کا, حضرت یونس علیہ السلام کا, مختلف انبیاء کا ذکر کیا. یونس علیہ السلام کے واقعے میں جو سبق ملتا ہے کہ غلطی مومن سے ہوتی ہے, انبیاء سے بھی لغزشیں ہوتی تھیں. ہم انبیاء کے بارے میں اپنی زبان کی حفاظت کریں, یہ نہیں کہیں گے غلطی کر دیے, گناہ کر دی, بھلے وہ اللہ کے ان کا معاملہ ہے, لغزش سب, کیونکہ انبیاء معصوم ہیں, خطا ہوتے ہیں. یونس علیہ السلام اللہ کا جب حکم تھا بستی سے نکلنے کا, تھوڑا سا پہلے بستی سے نکل گئے, اور اس کے بعد پھر کیا ہوا, سمندر میں جب وہ کشتی میں وزن زیادہ ہو گیا تو ایک آدمی کو دریا میں پھینکنا پڑا, قرآن اندازی ہوئی, انہیں کا نام نکلا, بار بار ڈال دیا گیا کشتی میں. یہ سب اللہ کی ترتیب تھی. اور سمندر میں جب گئے تو ایک تو رات کی تاریکی, سمندر رات میں کیسا نظر آتا ہے, اب ساحل پہ جائیے بمبئی کے اور دو چار دس کلو میٹر اندر جائیے تو دیکھیے کہ سمندر کی دنیا کیا ہے. جو لوگ اگر زندہ ہوں گے سمندری جہاز سے حج کیے ہوں گے ان سے پوچھیے کہ وہ پانی کی دنیا کیا ہے. جہاز تو سفر کرتا ہے تو کافی بلندی پر رہتا ہے تو سمندر بہت قریب سے زیادہ دور تک نہیں دکھائی دیتا, لیکن رات کی تاریکی میں ایک الگ دنیا ہے, یعنی جس دنیا میں ہم رہتے ہیں اس سے الگ دنیا ہے. رات کی تاریکی میں کسی کو سمندر میں اندر پھینک دیا جائے, پھر مچھلی کے پیٹ میں چلے جائیں, آدمی سوچ نہیں سکتا کہ وہ زندگی اس کی بچے گی. لیکن اللہ سے جب بندہ رجوع کرتا ہے, توبہ اور استغفار کرتا ہے, تو اللہ بڑی بڑی مصیبتوں سے بندے کو نجات دیتا ہے. یہ عقیدہ اور سبق دیا اللہ نے کہ غلطی لغزش انسان سے ہوتی ہے, لیکن خلوص دل سے اگر توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے. فرمایا کہ وَإِنَّ يُونُسُ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, یونس تو ہمارے رسولوں میں سے تھے. اور اس کے بعد جب وہ سفر کے لیے نکل گئے سمندری راستے سے اور ان کو سمندر میں پھینک دیا گیا تو ان کو ایک مچھلی نے کھا لیا, مچھلی نے لقمہ بنا لیا, اور اس کے بعد اس وقت تاریکی میں کہا کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, اے میرے رب تو پاک ہے, میں ہی ظالموں میں سے ہوں. خلوص دل سے اللہ کو پکارا, اللہ نے ان کی دعا سنی اور فرمایا کہ فلولا انہ کان من المسبحین, اگر وہ رب کی تسبیح نہ بیان کرتے, گناہوں سے مغفرت نہ طلب کرتے تو کیا ہوتا, للبث فی بطنہ الى یوم یبعثون, قیامت تک اسی مچھلی کے پیٹ میں پڑے رہتے. لیکن اللہ غفور اور رحیم ہے, صدق دل سے جب رات کی تاریکی میں بندے نے رب کو پکارا, اللہ نے اپنی مخلوق مچھلی سے کہا لے جاؤ سمندر کے کنارے جو ہے انہیں باہر کر دو. تو اس طرح سے اللہ نے اپنے نبی یونس علیہ السلام کی حفاظت فرمائی. تو اللہ نے سبق دیا ہمیں, عبرت سکھلائی کہ بندہ اللہ سے توبہ اور استغفار کرتا رہے, گناہوں سے معافی مانگتا رہے, یعنی اس میں بندہ پیچھے نہ رہے. یہ ہماری طاق راتوں میں سے ایک رات ہے, ہم میں سے ہر آدمی گنہگار ہے, اور ہم یہ دعا پڑھتے ہیں اللہم انک عفوٌ تحب العفو فاعف عنی, اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے, معافی کو پسند کرتا ہے, پس تو مجھے معاف کر دے. کوئی آدمی ایسا نہیں جو گنہگار نہ ہو, کچھ گناہ جان بوجھ کر آدمی کرتا ہے, کچھ گناہ بے قصد کے ہو جاتے ہیں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ کہتا ہے یا بنی آدم کلکم خطا, اے انسانوں تم سب کے سب گنہگار ہو, وخیر الخطائین,
التوابون, اور تمبے کے بہترین گناہگار وہ ہیں جو توبہ کرنے والے ہوں. توبہ, یہ رات توبہ کی ہے, مغفرت کی ہے. اللہ نے ایک رات کا, اب ایک رات 1000 مہینے 83 سال سے بہتر ہے. اس کا ایک منٹ کتنے سال کے برابر ہوا, ایک سیکنڈ یعنی کتنا قیمتی ہے وہ لمحہ ہے. اگر یہ رات 5 طاق راتوں میں سے ایک رات ہے اور انہی 5 میں لیلۃ القدر ہے, تو ہم کوشش کریں کہ ان تمام راتوں کا اہتمام کریں اور اللہ سے اس کا فضل طلب کریں, یہی چیز مطلوب ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی تخلیق کا ذکر کیا کہ جب اللہ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو فرشتوں سے کہا سجدہ کرو. اس واقعے کو مختلف جگہوں پہ اللہ نے بیان کیا ہے. تو سارے فرشتے سجدے میں چلے گئے. ابلیس نے تکبر کی وجہ سے سجدہ نہیں کیا. الا ابلیس استکبر وکان من الکافرین, اور کافروں میں سے ہو گیا. تو اللہ نے اس سے پوچھا, یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی. ابلیس, میں نے جسے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا اور تمہیں حکم دیا سجدہ کرنے کا, تو تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ تو ابلیس نے اس کی وجہ بتائی. کیا کہا؟ کہ انا خیر منہ. قال انا خیر منہ, میں آدم سے بہتر ہوں. اسے تم نے آگ سے, مجھے آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے پیدا کیا. تو اللہ کے نزدیک ابلیس مردود ہو گیا, کیونکہ آگ مٹی میں بھلے فرق ہو لیکن اللہ کے حکم کی نافرمانی کی اس نے, تو اللہ کے حکم کی نافرمانی اور حکم عدولی کی وجہ سے وہ مردود ہو گیا, قیامت تک کے لیے مردود ہو گیا. تو انسان کبھی تکبر کی وجہ سے, جیسے حق بات کسی اگر چھوٹے آدمی کی طرف سے بھی آئے لیکن حق ہے اور آدمی سوچے میں بڑا ہوں, تکبر اسی کو کہتے ہیں. بطر الحق وغمت الناس, یعنی تکبر, حق کو قبول نہ کرنا, آنکھیں موڑ لینا اور اس کے بعد حق کو ٹھکرا دینا. تو تکبر انسان کی ساری عبادتوں کو ضائع کر دیتا ہے, اور کتنا بھی اللہ کا قریبی ہو تکبر ہے. عبادت گزار نیک شخص بھی اگر تکبر کرتا ہے تو اس کی ساری نیکی برباد ہو جاتی ہے. ابلیس سے بڑا کوئی عبادت گزار نہیں تھا, تکبر نے اسے تباہ کر دیا. تو ہم اللہ کے نیک بندے بننے کی کوشش کریں, اور نیک بندہ وہی ہے جو تکبر سے دور رہے. تکبر تباہی کا سبب ہے. اس لیے ان دنوں میں, ان راتوں میں بندہ دعا کرے کہ الہ العالمین مجھے کبر یا تکبر سے میری حفاظت فرما. تکبر حق کو قبول کرنے میں, کسی کو حقیر جاننے میں, کسی کو اپنے سے کمتر سمجھنا, یہ سب ساری چیزیں تکبر کی ہیں. سورہ زمر میں اللہ تعالیٰ نے مشرکین کا ایک شرک بیان کیا, اور شرک کی وہ صورت آج بہت سارے قبر پرست مسلمانوں میں بھی پائی جاتی ہے. فرمایا, الا للہ الدین الخالص, سنو, اللہ کے لیے ہی دین خالص ہے. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء, جو لوگ اللہ کو چھوڑ کر کے دوسروں کو دوست اور ساتھی بناتے ہیں کہ یہ ہمیں جنت میں داخل کر دیں گے, تو جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ اللہ کی جنت ہے, اللہ تعالیٰ روزی دیتا ہے, تو ان کے چکر میں کیوں پڑے ہو؟ تو کہتے کہ ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ سے قریب کر دیں گے. تو فرمایا کہ ان اللہ یحکم بینہم فی ما ہم فیہ اختلفون, اللہ تعالیٰ ان کے درمیان فیصلہ کرے گا اس دن. کہ اللہ جنت و جہنم کا مالک ہے. بندے کے سے کہا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, جب میرا بندہ آپ سے میرے بارے میں پوچھے, سوال کرے کہ میں اپنے رب کو کیسے پاؤں گا, کہاں پاؤں گا, تو کہہ دیجئے کہ میں تو بہت قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِ, جب بھی میرا بندہ مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کو سنتا ہوں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ, تو میرے بندوں کو چاہیے کہ مجھے پکارے, مجھ پر ایمان رکھے تاکہ وہ ہدایت پر رہے. یعنی اللہ کہہ رہا ہے کہ بندہ جب بھی پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کو سنتا ہوں. مشرکین مکہ کہتے تھے کہ ہم اللہ تک پہنچنے کے لیے یا اپنے بت دیوی دیوتا جو ہیں, اپنے زمانے کے نیک اور صالح لوگ تھے, ان کا وسیلہ پکڑتے ہیں,
آج قبروں اور درگاہوں پہ سجدہ کرنے والے، عرس منانے والے یا اسی طرح میلے لگانے والے، اولیاء کے احترام کے نام پر دوسروں کو گستاخ بزرگ کہنے والے یہی کہتے ہیں کہ ہمیں پتا ہے کہ اللہ ہی دیتا ہے، لیکن یہ بزرگ نیک اور پہنچے ہوئے تھے تو ان کے وسیلے سے ہم اللہ تک پہنچ رہے ہیں، جس طرح چھت پر پہنچنے کے لیے سیڑھی کا وسیلہ، بادشاہ تک پہنچنے کے لیے چپراسی اور وزیر کا وسیلہ، اسی طرح اللہ تک پہنچنے کے لیے بزرگوں کا وسیلہ سیڑھی، اولاً تو اللہ کی مثالیں نہیں دینی چاہیے۔ فرمایا کہ فلا تضربوا للہ الامثال، اللہ کی مثالیں نہ دو، اور سیڑھی ہی کا وسیلہ لینا ہے تو کوئی سڑی گلی سیڑھی سے چڑھو گے تو گر کر مر نہیں جاؤ گے، ٹوٹی پھوٹی سیڑھی، یہ بزرگ مر گئے، ان کی ہڈیاں بوسیدہ ہو گئی، یہ کیسے وسیلہ بنیں گے؟ آدمی اپنے عمل کو وسیلہ بنائے، اپنے نیکی کو وسیلہ بنائے، اللہ کے اسماء حسنہ کو وسیلہ بنائے، یہ وسیلہ ہے۔ اور فرمائے کہ لیس کمثلہ شیء، اللہ کی طرح کوئی چیز نہیں، اس کو مثالیں نہ دو، جب کہہ دیا بلاؤ پکارو میں پکار کو سنوں گا۔ اسی لیے مشرقین مکہ کا شرک موجودہ مشرقین کے شرک سے ہلکا تھا، جیسا کہ کل کی تفسیر میں بتایا میں نے کہ وہ مصیبت میں جب کشتی ہچکولے کھاتی تو اللہ کو پکارتے تھے، نجات پا جاتے تو پھر بتوں کو پکارتے۔ آج کا مشرک مصیبت میں بھی غیر اللہ کو پکارتا ہے، کتنی خطرناک چیز ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں توحید کی نعمت عطا فرمائے، آمین۔ اسلام اور توحید ایک شبہ والی چیز نہیں ہے، یعنی اسی لیے کہا کہ کبھی کسی غیر مسلم کو زبردستی مسلمان نہیں بنایا جا سکتا، یعنی یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کسی کو آپ زبردستی مسلمان بنا لیں، کیونکہ اسلام دل میں جب بیٹھ جاتا ہے تو پھر اسے کوئی روک نہیں سکتا ہے، اور اسلام کی یہی تعلیم ہے کہ لا اکراہ فی الدین، دین میں زور زبردستی نہیں ہے۔ جہاں مسلم حکمرانوں نے حکومتیں کی وہاں بھی یہ کہا کہ اگر کوئی غیر مسلم اپنے دین پر رہنا چاہے اور جنگ نہ کرے، ٹیکس دے کے رہے، تو امن و امان سے اسے رہنے دیا جائے، لیکن زبردستی اسے مسلمان نہیں بنایا جائے گا۔ یہ جب سے اسلام آیا ہے یہی تعلیم ہے کہ مسلمان کو طاقت و قوت مل جائے تو بھی غیر مسلموں کو زبردستی اسلام میں نہیں داخل کریں گے، بلکہ محبت سے دین کی دعوت دیں گے۔ یہ دین جب دل میں بیٹھ جائے گا تو پھر کوئی نہیں روک سکتا۔ افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام، وہ شخص جس کے سینے کو اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا، فہو علی نور من ربی، تو ایسا شخص اپنے رب کی طرف سے ایک نور پاتا ہے، روشنی پاتا ہے، وہ اس روشنی میں چلتا ہے۔ دوسرا آدمی جس کا سینہ اسلام کے لیے نہیں کھلا ہے، اس کو وہ روشنی نہیں ملی ہے، تو وہ بھٹکتا رہے گا۔ فویل للقاسیت قلوبهم من ذکر اللہ، وہ دل جو سخت ہیں، اللہ کو نہیں یاد کرتے، اللہ کو نہیں جو ہے ان کی قدر کرتے اللہ کی، تو اس کے لیے ہلاکت ہے، اور یہی لوگ فرمایا کہ کھلے ہوئے گمراہی میں ہیں۔ سورت زمر کی ایک آیت جو آخر میں پڑھی گئی تھی، اس میں پارہ کی، اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک عقیدے کا مسئلہ بیان کیا، فرمایا کہ انک میتم وانہم میتون ثم انکم یوم القیامۃ عند ربکم تختصمون، یہ 23 پارہ کی ایک دم آخر کی آیت، کہ اے نبی آپ کو بھی موت آئے گی، انہیں بھی موت آئے گی، پھر قیامت کے دن اٹھائے جاؤ گے۔ یعنی وفات رسول کا عقیدہ دیا اللہ تعالیٰ نے۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ نبی زندہ ہیں، اولیاء زندہ ہیں، اور ہماری مجلسوں میں سرکار تشریف لے آتے ہیں، یہ باطل اور فاسد عقیدہ ہے۔ نبی کی موت کی خبر اللہ نے دی ہے، ہاں مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے وہ برزخ کی زندگی ہے، انبیاء کو، شہداء کو، سب کو وہ ملتی ہے، اور انبیاء کا اللہ کے ہاں اونچا مقام ہے۔ وما محمد الا رسول، فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک رسول ہیں، جیسے دوسرے انبیاء اور رسول آئے، آدم علیہ السلام آئے، نوح علیہ السلام آئے، ابراہیم علیہ السلام آئے، موسیٰ علیہ السلام آئے، یہ لوگ چلے گئے دنیا سے، کوئی زندہ نہیں ہے، سب چلے گئے۔ تو رسولوں کا ایک تسلسل تھے، آپ صحابہ، آپ زندگی میں آپ کی اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ عقیدہ دیا تھا کہ اف امت او قتل انقلبتم علی اعقابکم، اگر آپ کو موت آ جائے یا جنگ میں، کسی جنگ میں قتل کر دیا جائے، تو کیا تم الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ اور ایسا اگر کسی نے کیا تو خود نقصان اٹھائے گا۔ تو نبی کی وفات کا ہمارا عقیدہ ہے،
نبی کی دنیا سے وفات ہو گئی. نبی کو زندہ سمجھ کر کے بلانا پکارنا یا کسی نبی کے علاوہ کسی ولی کو زندہ سمجھ کے بلانا اور پکارنا یہ کھلا ہوا شرک اور فساد فی الارض ہے. پکارا جائے گا مدد کے لیے اللہ کو. نبی سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کی سنت کو اپنایا جائے, آپ کی پیروی کی جائے, آپ کی دعوت کو عام کیا جائے, آپ کی سیرت طیبہ کو اپنایا جائے, کثرت سے آپ پر درود و سلام بھیجا جائے, لیکن آپ سے استغاثہ نہیں کیا جائے گا. اللہ کے سوا کوئی طاقت نہیں ہے جو بندے کی مدد کر سکے. مرنے والا دنیا سے رخصت ہو گیا, اب وہ دنیا والوں کی مدد نہیں کر سکتا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نفع بخش علم عطا فرمائے اور صحیح اسلامی عقیدہ عطا فرمائے اور ہمارے صیام و قیام کو قبول فرمائے اور طاق راتوں میں قیام کا جو اجر ہے وہ ہمیں عطا فرمائے. اے الہ العالمین, اگر آج کی رات لیلۃ القدر ہے تو اس میں قیام کا ہمیں اجر عطا فرما, پچھلی رات میں تھی تو ہمارے اجر اور ہماری عبادتوں کو قبول فرما, آئندہ کی طاق راتوں میں ہے تو ان میں ہمیں قیام کا جو ہے اجر عطا فرما اور توفیق عطا فرما. اللہم انک عفون تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.